بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے جی میری بھائی فیملی میں بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ سب کی دعاؤں سے آپ لوگ سنیں جی کیسے ہیں. جی ہاں, یہاں پر مچھلی اور آلو کا سالن بن رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ میں نے جو یہ چھوٹی بچی کے کپڑے جو سلائی کیے تھے ان کو بھی پریس کر دیا. بہت ہی پیاری لگ رہی ہیں. اور جو ہیں دیکھیں, دو میں نے کرتیاں سی اور چھوٹے چھوٹے جو ہیں چھوٹی چھوٹی سی فراک سی ہیں. یہ میرے جاننے والے کی اور میں خوشی سیتی ہوں. مجھے کوئی بولتا ہے کہ ہمارے بچوں کے چھوٹے سے کپڑے سلائی کر کے دو اور جلدی بھی نہیں کرتے, تو مجھے جب بھی ٹائم ملتا ہے میں سلائی کر کر دے دیتی ہوں. اسے کوئی فرق نہیں پڑتا. تھوڑا سا ٹائم نکال کے انسان کسی کی اگر ہیلپ کر لیتا ہے اس میں کچھ بھی نہیں ہے. تو آپ لوگ دیکھ رہی پیاری پیاری چھوٹی چھوٹی سی جو ہیں بیبی فراکس تیار ہوئی ہیں. اور جی آپ لوگ سنائیں جی, آپ لوگ کیسے ہیں, کیسا چاہ رہے ہیں آپ لوگوں کا چینل. اور جی میری ویڈیو جو ہے فل واچ کیا کریں, ویڈیو پہ آیا کریں, لائک سبسکرائب کیا کریں. اپنا خیال کریے گا. اللہ حافظ.